بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ گمنام ہیرو پر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ دوستو، پاک فضائیہ نے گزشتہ صبح لائن آف کنٹرول کے خلاف ورزی کرنے والے بھارت کے دو طیاروں مگ 21 کو مار گرایا ہے۔ پاکستان نے کس جدید ترین ہتھیار سے یہ بھارتی طیارے گرائے؟ پاکستانیوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری آ گئی۔ مزید جاننے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے اس چینل گمنام ہیرو کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن پر لازمی کلک کریں۔ دوستو، پاک فضائیہ نے گزشتہ صبح لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کرنے والے بھارت کے دو طیاروں مگ 21 کو مار گرایا تھا، جس میں سے ایک کا ملبہ پاکستان جبکہ دوسرے کا ملبہ مقبوضہ کشمیر میں گرا۔ تاہم پاک فوج نے بھارتی پائلٹ کو بھی گرفتار کر لیا ہے۔ دوستو، بھارت کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا کہ انہوں نے بھی پاکستان کا ایک F-16 طیارہ مار گرایا ہے، جو کہ سراسر من گھڑت ہے اور جھوٹ ہے، جس کی پاک فوج نے مکمل طور پر تردید کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے تو کاروائی کے دوران F-16 طیارہ استعمال ہی نہیں کیا، جبکہ یہ آپریشن JF-Thunder نے کیا۔ دوستو، جاپان کے معروف انگریزی جریدے دی ڈپلومنٹ نے ایک رپورٹ میں دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان ایئر فورس کے سابق ایئر مارشل شاہد لطیف نے بتایا کہ مجھے یہ بتاتے ہوئے فخر محسوس ہو رہا ہے، جب پاکستان اور چین نے مشرف کے دور میں JF-Thunder بنانے شروع کیے گئے تو میں اس پروجیکٹ کا ڈائریکٹر تھا، اور آج انہی جہازوں نے پاکستان کی فضائی حدود کے خلاف ورزی کرنے والے بھارتی طیاروں کو مار گرایا ہے۔ دی ڈپلومنٹ کے مطابق کچھ رپورٹس میں یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ پاکستان ایئر فورس نے بھارتی فضائیہ کے طیارے کو گرانے کے لیے BVR-AAM میزائل استعمال کیا ہے۔ یہ وہ میزائل ہے جو کہ نظر نہ آنے والے اہداف کو آسانی کے ساتھ ہوا سے ہوا میں تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ غور طلب بات یہ ہے کہ پاکستان ایئر فورس چین کی تیار شدہ PL-12 BVR-AAM میزائل کو JF-Thunder میں لگا رہی ہے۔ دوستو، جاپانی جریدے نے اپنی رپورٹ میں دعویٰ کیا ہے کہ حال ہی میں پاکستان ایئر فورس کی جانب سے ایک نامعلوم BVR-AAM میزائل کا تجربہ بھی کیا گیا ہے، تاہم ابھی پاکستانی طیارے کے حوالے سے معلومات نہیں حاصل ہو سکی ہیں جس نے بھارتی طیارہ کو تباہ کیا۔ پاکستان ایئر فورس کے جس جنگی جہاز نے بھارتی طیارے مگ 21 کو گرایا ہے وہ ممکنہ طور پر ایروناٹیکل کمپلیکس دی چنگ ڈو ایرو سپیس کارپوریشن کا JF-17 تھنڈر بلاک 2 ملٹی رول فائٹر جیٹ ہے۔ دوستو، یاد رہے پاکستان کے JF-Thunder نے 2017 میں ایران کا ڈرون بھی مار گرایا تھا۔ دوستو، پاکستان ایئر فورس آئندہ سالوں میں مزید 115 JF-Thunder جنگی طیارے فضائیہ میں شامل کرنے جا رہی ہے۔ پاکستان ایرونیٹیکل کمپلیکس سالانہ 25 JF-Thunder تیار کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ دوستو، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے اپنے اس چینل گمنام ہیرو کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن پر لازمی کلک کریں۔